अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं। उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं और मेरे दूसरे दोनों पार्टनर्स वो भी खैर खैरियत से हैं। जब मैंने उनका नाम लिया है तो आपके ज़हन में सवाल आया होगा कि आज इस वीडियो में मैं अकेला क्यों हूं और वो दोनों क्यों नहीं है। इंशाल्लाह आगे जाके वो भी बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि इतने दिनों बाद क्यों आप लोगों से मीटअप हो रहा है, मतलब इतने दिनों बाद क्यों मैं वीडियो बना रहा हूँ और अकेला क्यों बना रहा हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को बताता हूँ कि ये वीडियो मैं अकेला क्यों बना रहा हूँ। मैं अपने फ़ोन की गैलरी देख रहा था आज से 2 साल पहले की, तो मैंने एक वीडियो देखी जिसमें मैं, ताहा और हसनैन हम तीनों थे और हम तीनों ने एक कमिटमेंट की थी। वो कमिटमेंट ये कि आज से मैं और मेरे साथ सैयद अली बिन अजहर बुखारी और मैं कहता हूँ कि मेरा जब तक वेट 80 से नीचे नहीं आएगा मैं शुगर इस्तेमाल नहीं करूँगा। जब तक अली का वजन 80 से नीचे नहीं आएगा, अली पे शुगर हराम है। और अगर अली ने और सेम गोज फॉर सेम गोज विद मी कि अगर हमने शुगर खाई कैसे हराम तो अली हराम का होगा और हसनैन महा हराम का होगा। अली हराम का होगा अगर इसने शुगर ली तो। कमिटमेंट ये थी कि हम लोगों ने अपना हेल्दी वेट लॉस जर्नी स्टार्ट करना है। मतलब सुन के हंसी आती है क्योंकि आप लोगों को पता है अक्सर ही हम लोग घर में कजन्स बहन भाई बैठे हों तो ये कहते हैं कि यार आज से हमने ना हेल्दी लाइफस्टाइल अडॉप्ट करना है, वेट लूज करना है, फिट होना है और फिट बन के दिखाना है। इसी तरह हम लोग भी बैठे हुए थे। ये 2 साल पहले की बात है और उस वक्त मेरा वेट 107 kgs था। तो हम तीनों ने ये मिल के वीडियो बनाई जिसमें मैं और हसनैन था। आप लोगों को पता है कि जो ताहा है वो यूएस से होता है, वो शिकागो में रहता है। अब मैं पाकपतन में रहता हूँ। पहले मैं हॉस्टलाइट था, मैं और हसनैन मोस्टली इकट्ठे होते थे क्योंकि आपको पता है हसनैन भी लाहौर में रहता है। इसी तरह मैं और हसनैन बैठे हुए थे, हमने एक वीडियो बनाई और हमने प्रॉमिस किया एक दूसरे से कि यार हमने आज से अपना वेट लॉस जर्नी स्टार्ट करना है। और उसके बाद हमने एक ग्रुप बनाया, व्हाट्सएप ग्रुप। जैसे आप लोगों को पता है कि यार कोई बात हो जाए तो 10 व्हाट्सएप ग्रुप बन जाता है, सबको ऐड किया जाता है कि आज से वेट लॉस जर्नी स्टार्ट हो गया, देखते हैं कौन पहले कितना वेट लॉस करता है और क्या करता है। इसी तरह हमने भी एक ग्रुप बना लिया, उसमें ताहा ने भी कमिटमेंट शो की, मैंने और हसनैन ने भी कमिटमेंट शो की और हमने कहा कि जी आज से हमारा अहद हो गया, हम कोई अनहेल्दी चीज़ नहीं खाएंगे, वेट लॉस करेंगे, जिम जाएंगे, एक दूसरे को मोटिवेट किया। आप लोगों को पता है हाउ इट गोज़। उसी तरह हमने भी एक ग्रुप बनाया। तो अच्छा, तब जब ये हमने प्रॉमिस किया था ना, तब मेरी शादी में कोई 6 महीने पड़े थे, ठीक है। तो मैंने और हसनैन ने लाहौर में दोनों ने जिम ज्वाइन कर ली। हम लोगों ने जिम जाना स्टार्ट किया और अपनी तरफ से हमने कुछ हेल्दी जो है ना ऑप्शंस अडॉप्ट कर ली। हमने जिम जाना शुरू किया, हमने फ्रेश जूसेस पीना स्टार्ट कर दिए और इस तरह के और बड़े काम हमने, मतलब अपना जो ब्रेकफास्ट है वो बड़ा क्लीन कर लिया। हमें लगता था कि एटलीस्ट कि हमने अपना जो ब्रेकफास्ट है ना वो क्लीन कर लिया है, हमने अपना डिनर क्लीन कर लिया। अब जो हम डाइट ले रहे हैं ये बड़ी हेल्दी डाइट है, लो कार्ब है, लो इन कैलोरीज है। इस तरह हमने स्टार्ट कर दिया। ले जी हमने शुरू किया, मैंने और हसनैन ने। उधर हमने ताहा को भी कह दिया कि जी हमारी रेस शुरू हो गई है। लो जी मैं और हसनैन इधर जिम जा रहे हैं। जिम जाने से पहले हम लोग ओट मील ले रहे हैं, ठीक है। जिम से वापसी पे हम लोग किसी भी जो फ्रेश जूसेस वाली बार है वहाँ पे रुक रहे हैं, फ्रेश जूस पी रहे हैं, अनार का और क्या कहते हैं, इसी तरह सेब का, अंगूर का फ्रेश जूस पी रहे हैं। ठीक है, आप लोगों को हंसी आ रही होगी लेकिन उस टाइम पे हमें नहीं पता था कि यार इनमें इतनी ज़्यादा कैलोरीज होती हैं कि हम लोग जिम तो जा रहे हैं और जिम जाके हम मैक्सिमम 200-300 कैलोरीज बर्न कर रहे हैं और हम वापसी पे जो एक जूस का ग्लास पी रहे हैं उसमें 1000 और 1200 कैलोरीज हैं। खैर व्हाटसोएवर, हमने अपना जर्नी स्टार्ट किया, जिम जाना शुरू किया और अपनी डाइट को कंट्रोल किया। ताहा ने भी उधर जिम जाना शुरू किया। 1-2 महीने गुजरे, हमारा वेट लॉस नहीं हुआ। वेट लॉस होना ही नहीं था क्योंकि जो हम काम कर रहे थे उससे कहीं से भी हमारा वेट लॉस नहीं होना था। हम लोग डीमोटिवेट हो गए, हम लोगों ने जिम जाना छोड़ दिया, गर्मियाँ चल रही थी। हमने कहा यार हसनैन देखी जाएगी, मेरी शादी आने वाली है, शादी के बाद मेरे पाकपतन शिफ्ट होना था। तो मैंने और हसनैन ने कहा कि यार दफ़ा करो इसको वेट लॉस को। तो हम लोग ना जितने देर मैं और हसनैन इकट्ठे हैं ना, हम लोग रज के अय्याशी करेंगे, खाएंगे पिएंगे, उसके बाद बात की बात देखी जाएगी। ले जी हमने यही करना शुरू किया। हम लोगों ने रज के खाना पीना शुरू किया और मीनवाइल मेरी शादी की शॉपिंग भी स्टार्ट हो गई।
میں نے اور اسنین نے شادی کی شاپنگ پہ بھی جانا. اور اسی طرح میں جب اپنے پینٹ کوٹ کا ولیمے کے پینٹ کوٹ کا آڈر دینے گیا, آپ لوگ یقین نہیں کریں گے تو اس ٹائم پہ میری ویسٹ 43 یا 44 تھی, کیونکہ میرا ویٹ کم ہونے کی بجائے میرا ویٹ اور بڑھ گیا, میں 110 پہ چلا گیا. لیکن جی کیا ہونا تھا, فیب آ گیا, فیب میں آ کے الحمدللہ میری شادی ہو گئی اور میں پاک پتن موو کر گیا. اچھا پاک پتن موو کیا, نئی نئی شادی ہوئی تھی, دعوتیں, کھانے اور آؤٹنگز, آپ کو پتا ہے شادی کے بعد یہ سب چلتا ہے ماشاءاللہ. پھر اس کے بعد جب میں نے اور کھانا پینا سٹارٹ کر دیا, پتہ چلا کہ 2-3 مہینے بعد جب میں نے اپنا ویٹ کیا تو میں 112 کلو پہ چلا گیا تھا. اور یہ میرے لیے ایک الارمنگ سچویشن تھی, ریئلی اٹ واز این الارمنگ سچویشن فار می. اور لاہور میں تقریباً 13 سے 14 سال رہا ہوں. اتنے سال جب میں لاہور میں رہا ہوں نا تو میرا اسٹمک بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گیا ہوا تھا. اور اب میں 2024 کی بات کرتا ہوں, بیک ان 2024 اکتوبر تھا, اور مجھے اتنا زیادہ گیسٹرک ایشو ہو گیا تھا, میرا ویٹ بڑھ گیا تھا اور پتہ نہیں کیا کیا میرے اندر چل رہا تھا. تو میں نے کہا کہ یار مجھے اتنا زیادہ گیسٹرک ایشو ہو گیا, میں ڈاکٹر کو کنسلٹ کرتا ہوں. تو ایک فزیشین ہے, میں ادھر مطلب پروفیسر ہیں, بڑے اچھے ڈاکٹر ہیں, ڈاکٹر عدنان, لاہور میں بھی ہوتے ہیں, ادھر بھی پریکٹس کرتے ہیں. میں ان کے پاس گیا, میں نے ان کو اپنی ساری کنڈیشن بتائی. انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ ٹیسٹ کروانے ہیں اور کل میرے پاس آنا ہے. میں گیا, میں نے ٹیسٹ کروائے. جب میں ان کے پاس گیا انہوں نے 3-4 ٹیسٹ لکھے, جس میں شوگر کے لیے HbA1c تھا, اور لپڈ پروفائل آپ لوگوں کو پتہ ہے کولیسٹرول کے لیے ہوتا ہے LFT RFT, مطلب کیا کہتے ہیں لیور فنکشننگ ٹیسٹ, اور کڈنیز کا ٹیسٹ, سارے ٹیسٹ کروائے. الحمدللہ لیور اور کڈنی کا میرا ٹیسٹ ٹھیک تھا, لیکن جو میرے کولیسٹرول لیول تھے اور آئی واز پری ڈائبیٹک, ٹھیک ہے, میرے لیے ہر چیز بہت الارمنگ سچویشن میں تھی. میرے ڈاکٹر نے کہا کہ یار آپ کے پاس نا یہاں سے 2 رستے ہیں. پہلا رستہ یہ ہے کہ آپ کچھ بھی نہ کریں, جو زندگی چلا رہے ہیں اسی طرح چلتے رہیں, اور آپ بہت زیادہ دوائیوں پہ لگ جائیں گے, اور زندگی جو ہے نا آپ کی اللہ کے ہاتھوں میں ہوگی. ویسے تو زندگی موت میرے رب العالمین کے ہاتھ میں, آپ لوگ سب جانتے ہیں, لیکن اللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ جتنی زندگی ہے اس کو اچھے طریقے سے گزاریں, نارمل کھائیں, انسانوں کی طرح کھائیں. یہاں پہ آپ کھانے نہیں آئے, یہاں پہ یعنی کہ کہتے ہوتے ہیں نا, آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ زندہ رہنے کے لیے کھانا چاہیے, نہ کہ کھانے کے لیے زندہ رہنا چاہیے. بیسیکلی جو میں کام کر رہا تھا اور جو میرے دونوں پارٹنرز حسنین اور طاہا, ہم لوگ جو کام کر رہے تھے, ہم لوگ کھانے کے لیے زندہ رہ رہے تھے. اس نے مجھے کافی سمجھایا, مجھے موٹیویٹ کیا. اس نے کہا کہ اگر آپ کے پاس یہ بالکل جو ہے نا بارڈر لائن پہ ہیں, آپ کوئی بھی جو ہے نا رستہ اڈاپٹ کر سکتے ہیں, یا تو آپ اور ایکسٹریم پہ چلے جائیں گے. اگر آپ یہیں سے اگر آپ اسٹیپ بیک کریں گے اور اپنی زندگی کو ہیلدی بنائیں گے تو آپ کے لیے بہتر ہے, نہیں تو آپ کے لیے جو ہے نا آپ کی کنڈیشن اور چیزیں اور ورس ہو جائیں گی. میں نے کہا جی ڈاکٹر صاحب میں کمٹمنٹ کرتا ہوں آپ کے ساتھ کہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں نا میں ویسی چیزوں کو لے کے چلوں گا. نہیں جی ڈاکٹر صاحب نے صرف مجھے میرے اسٹمک کے لیے, گیسٹرک ایشوز کے لیے مجھے دوائیاں دیں, اور جو میرا کولیسٹرول کا ایشو تھا اور میں پری ڈائبیٹک ہو گیا تھا اس کے لیے انہوں نے مجھے واک سجیسٹ کی, اور انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ نے کتنا کھانا ہے, اپنی کیلریز کو آپ نے مینٹین کرنا ہے, اور ساری چیزیں اپنے بیلنس لے کے چلنی. انہوں نے بتایا کہ میں نے فائبر کا انٹیک کرنا ہے, اور میں نے زیادہ کاربز نہیں لینے, میں نے شوگر کو کٹ آف کرنا ہے. اس کے علاوہ میں نے مطلب کاربز میں آپ لوگوں کو پتہ ہے روٹی بھی آ جاتی ہے, چاول بھی آ جاتے ہیں, مطلب آرٹیفیشل سویٹنرز آ جاتے ہیں. آرٹیفیشل سویٹنرز سے مراد یہاں پہ میں مطلب ڈائٹ کوک کی بات نہیں کر رہا, یہاں پہ میں مطلب بسکٹس کی, چاکلیٹس کی, ان چیزوں کی بات کر رہا ہوں. نہیں جی میں گھر آیا, میں نے خود سے عہد کیا کہ جی اب میں نے 3 مہینے بعد جب ڈاکٹر صاحب کے پاس جانا ہے نا, انشاءاللہ میں نے خود کو بدل کے جانا ہے. نہیں جی میں نے اپنا عہد سٹارٹ کیا, پہلا مہینہ تھا میں نے واک سٹارٹ کی, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھے ڈاکٹر نے بھی کہا کہ آپ اگر اپنی واک مینٹین کریں گے نا تو اس سے کیا ہوگا, آپ کا جو بلڈ شوگر ہے اور جو ہارٹ ہیلتھ ہے دونوں امپروو ہوں گی. نہیں جی میں نے واک سٹارٹ کی, میں نے اپنے جو ہے کاربس کو کٹ آف کیا, جہاں پہ میں دن میں, آپ لوگ یقین کریں کہ میں دن میں 8 روٹیاں کھانے لگ گیا تھا. کین یو گائز امیجن؟ میں نے اس 8 روٹیوں کو کٹ ڈاؤن کر کے میں نے 3 روٹیوں پہ کیا. آلدو وہ جو میری روٹی ہوتی تھی بہت منیمل سی ہوتی تھی, پوری ٹائپ ہوتی تھی, ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی میں نے اپنے ڈائٹ کو کٹ آف کیا. میں نے فائبر کو ایڈ کیا, فروٹس کا انٹیک کے ساتھ, فروٹس کا میں نے انٹیک کیا, میں نے سیلڈس کا انٹیک کیا, میں نے مہینہ واک کی. اس کے بعد میں نے واک چھوڑ دی, ٹھیک ہے, کہ واک میں نے اس لیے چھوڑ دی کہ جب میں نے اپنے دوبارہ لیبس کروائیں
تو میری جو لیبس تھیں وہ بہتر آنا شروع ہو گئی تھی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے یہ بہتر ہو جائیں گی ود دا ٹائم, میں اس کو ڈائٹ کے ساتھ لے کے چلتا ہوں. دوبارہ میں آلسی کا مارا ہوا ہو گیا. لیکن میں نے یہ کام کیا کہ میں نے جو ہے نا اپنی ڈائٹ اس کو خراب نہیں کیا. میں 3 روٹیوں سے چلتے آگے جا کے پھر رمضان آ گیا, میں خود کو 1 روٹی پہ لے آیا. ٹھیک ہے, 1 روٹی میں نے روزہ کھولنا پانی کے ساتھ, اور پانی کے ساتھ میں نے گھر کے بنے ہوئے دہی بھلے, ٹھیک ہے, اس کے بعد تھوڑا سا فروٹ چاٹ, آبویسلی وداؤٹ شوگر میں نے وہ لے لینی, اور سحری میں ایک چھوٹی سی چپاتی میں نے کھا لینی. الحمدللہ جب میں 3 مہینے بعد دوبارہ ڈاکٹر کے پاس گیا تھا نا, تو میں نے اس ٹائم پہ اپنا 6 یا 7 kg لوز کر لیا تھا. ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کی پروگرس اچھی جا رہی ہے. پھر رمضان آیا, رمضان میں میں نے اسی روٹین کو فالو کیا, لیکن میں نے جیسے آپ لوگوں کو بتایا کہ میں نے واک چھوڑ دی تھی. پھر اس کے بعد رمضان گزرا, میں نے 2 مہینے بعد دوبارہ لیبس کروائیں. مطلب آپ سمجھ لیں 2 مہینے سے مراد ہے عید کے بعد میں نے دوبارہ, چھوٹی عید کے بعد میں نے دوبارہ لیبس کروائیں. تو میری لیبس اور امپروو ہوئیں, لیکن تھوڑا سا نا کولیسٹرول لیول مجھے اس میں اسپائک کرتا ہوا نظر آیا, بٹ اٹ واز آلموسٹ دا بارڈر لائن. ٹھیک ہے, تو میں ڈاکٹر کے پاس گیا, ڈاکٹر نے کہا نتھنگ ٹو بی وریڈ. ڈاکٹر نے پوچھا واک کر رہے ہیں؟ میں نے ڈاکٹر کو جھوٹ بولا, میں نے کہا جی میں واک کر رہا ہوں. ڈاکٹر نے کہا آپ اپنی واک کنٹینیو رکھیں. میں پری ڈائبیٹک سے میری جو ہے HbA1c کی رپورٹس وہ بھی نارمل ہو گئی تھیں, صرف تھوڑا سا میری جو تھا نا کولیسٹرول لیول وہ اسپائک تھا, باقی میرا یورک ایسڈ بھی نارمل ہو گیا تھا. الحمدللہ جو میری تھیں کیا کہتے ہیں کڈنی فنکشننگ رپورٹس وہ پہلے بھی ٹھیک تھیں, وہ اب بھی ٹھیک تھیں. لیکن اسی طرح چلتا گیا, اور بڑی عید آ گئی. مطلب یہ میں مہینہ پہلے کی بات کر رہا ہوں, بڑی عید آ گئی. میں نے اپنا ویٹ لاس جرنی کنٹینیو رکھا, میں نے اپنے کاربس کو کٹ ڈاؤن کیا, میں نے اپنی کیلریز کو مینٹین کیا. آگے جا کے آپ لوگوں کو میں بریفلی بتاؤں گا کہ میں نے اپنا ویٹ کس طرح لوز کیا وداؤٹ واک, وداؤٹ جم. آل دو میں کبھی بھی سجیسٹ نہیں کروں گا کہ آپ لوگوں کو واک یا جم اسکپ کرنی چاہیے, لیکن میں ویسے آپ لوگوں کو اپنی روٹین بتاؤں گا کہ جو روٹین میں نے فالو کی ہے اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ واک کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں, اپنے 10,000 ڈیلی اسٹیپس یا 13,000 ڈیلی اسٹیپس لے کے چلتے ہیں, تو آپ کس طرح ہیلدی وے میں اور ایفیشینٹلی آپ اپنا ویٹ لاس کر سکتے ہیں, ہیلدی ویٹ لاس کر سکتے ہیں. لے جی رمضان بڑی عید گزری. آبویسلی آپ لوگوں کو پتہ ہے مٹن کا انٹیک تھوڑا بہت ہو جاتا ہے, لیکن میں نے اتنا نہیں کھایا. 1 آدھی بوٹی جس طرح نارملی چلتی ہے میں نے وہ 1 آدھی بوٹی بھی کھائی, اور میرے دل میں آیا, میں نے کہا یار کیوں نہ میں 10 دن ہو گئے ہیں بڑی عید کو, میں جا کے نا اپنی لیبس کرواتا ہوں. لیکن جی میں نے اب جا کے اپنی ساری لیبس کروا لی, جس میں HbA1c بھی تھا, جس میں میرا لپڈ پروفائل بھی تھا, جس میں LFT RFT سب کچھ تھا. جب میری لیبس میرے سامنے آئی نا تو میں ایک دفعہ ڈر گیا. میں ڈرا کیوں کہ میرا کولیسٹرول لیول پھر ہائی ہو گیا, اور میں دوبارہ اب میں آپ سے 10 دن پہلے کی بات کر رہا ہوں, میں دوبارہ پری ڈائبیٹک ڈائگنوز ہو چکا ہوں. میری دوبارہ جو HbA1c کی ویلیو ہے وہ 6 ہو گئی. آپ کو اگر پتہ ہے تو ٹھیک ہے, نہیں پتہ تو میں آپ لوگوں کو بتاتا جاتا ہوں. جب آپ HbA1c ٹیسٹ کرواتے ہیں تو اس کی ویلیو بلو 6 ہونی چاہیے, اٹ از نارمل. لیکن اگر آپ کی ویلیو 6 to 6.4 آتی ہے, اٹ مینس یو آر پری ڈائبیٹک. اور اگر ابو 6.4 آتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ڈائبیٹک ہو چکے ہوئے ہیں. لے جی میں ڈاکٹر صاحب کے پاس پھر گیا, میں نے انہیں بتایا, انہوں نے پوچھا کیا کر رہے ہو, میں نے انہیں بتایا کہ جی ڈاکٹر صاحب اس طرح عید گزری ہے. انہوں نے کہا واک نہیں کر رہے, میں نے کہا نہیں. انہوں نے کہا کہ میں نے تو آپ کو کہا تھا کہ آپ نے واک نہیں اسکپ کرنی. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب میں نے واک اسکپ کر دی ہے. انہوں نے کہا یہ غلط بات ہے. میں اپنی طرف سے بہت ڈرا ہوا تھا, اور میں نے کہا ڈاکٹر صاحب اب کیا ہوگا, میں پری ڈائبیٹک دوبارہ اس رینج میں آ گیا ہوں کہ میں پری ڈائبیٹک ہو گیا ہوں. انہوں نے کہا کچھ نہیں ہوتا. انہوں نے کہا آپ کا ویٹ کتنا ہے. جب میں گیا انہوں نے مجھے دیکھا تو مجھے دیکھ کے کہتے یار علی آپ نے بہت ویٹ لوز کیا ہے. اچھا اب آپ لوگ امیجن کریں میں نے کتنا ویٹ لوز کیا ہے. تقریباً مجھے لگے ہوں گے 8 ماہ یا 7 ماہ. میں نے 7 سے 8 ماہ میں میں نے اپنا 25 kg ویٹ لوز کیا ہے. اور اسٹل جب میں نے واک اسکپ کی ہے نا تو میرا جو کولیسٹرول لیول ہے وہ دوبارہ ہائی ہو گیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اب جب میں آپ لوگوں سے بات کر رہا ہوں تو اس وقت میرا کولیسٹرول ہائی ہے, بارڈر لائن پہ ہے. میرے جو کولیسٹرول کی ویلیوز ہیں یہ سب بارڈر لائن پہ ہیں. تو مجھے ڈاکٹر صاحب نے پوچھا واک کر رہے ہیں, میں نے کہا نہیں ڈاکٹر صاحب میں نے واک جو ہے نا وہ اسکپ کر دی ہوئی ہے. ڈاکٹر صاحب نے کہا یہ غلط بات ہے. میں کافی ڈرا ہوا تھا, میں کہ ڈاکٹر صاحب اب کیا ہوگا, کہ آپ مجھے کولیسٹرول کے لیے دوائی دیں گے, کیا کریں گے. انہوں نے کہا میں کچھ بھی نہیں دوں گا, مجھے آپ پہ ٹرسٹ ہے کہ آپ واک نہیں اسکپ کریں گے, نمبر 1. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب میں واک نہیں اسکپ کروں گا. انہوں نے کہا
नंबर 2 कि जो आप लाइफस्टाइल लेके चल रहे हैं उसी को लेके चलेंगे, लेकिन आपने फाइबर की एडिशन लाजमी रखनी है, क्योंकि जो फाइबर है ना ये आपको हेल्प करता है आपके कोलेस्ट्रॉल को मेंटेन करने में, आपके ब्लड शुगर को मेंटेन करने में और आपकी हार्ट हेल्थ को मेंटेन करने में। ठीक है, आपको प्रोटीन लेना चाहिए, बहुत ज़्यादा भी नहीं, लेकिन 1-2 बॉइल्ड एग। और आगे जाके इंशाल्लाह जब आप लोग मेरे से पूछेंगे कि मैंने अपना वेट लॉस कैसे किया और मैंने क्या हेल्दी ऑप्शंस चूज़ की, वो मैं इंशाल्लाह आगे जाके टाइम टू टाइम आप लोगों को सब कुछ बताऊंगा। ठीक है, लेकिन ये वीडियो बनाने का मकसद और ये सारा कुछ शेयर करने का मकसद आप लोगों से ये है कि मैंने, ताहा ने और हसनैन ने आज से 2 साल पहले या 1.5 साल पहले एक वादा लिया था एक दूसरे से कि हम लोग अपना वेट कट डाउन करेंगे और ख़ुद को शेप में लेके आएंगे। जिस टाइम पे ये मैंने स्टार्ट किया था उस टाइम पे मेरा वेट पहुंच गया हुआ था 112 kg। कैन यू गाइस इमेजिन, 112 किलो। और कुछ वीडियोस तो नहीं होंगी, कुछ पिक्चर्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि एट दैट टाइम मेरा वेट कितना होता था और इस टाइम पे मेरा वेट मतलब 87 है, उस टाइम पे 112 किलो था। तो डिफरेंस क्या होता है, मतलब जब आप 112 किलो वाले अली को देखेंगे या 87 किलो वाले अली को देखेंगे तो आप लोगों को क्या डिफरेंस फील होगा। ठीक है, तो मैं आप लोगों के साथ 1-2 पिक्चर्स शेयर करूंगा, ठीक है, ताकि आप लोग देख पाएं कि क्या डिफरेंस है। ये तो हो गया मेरा वेट लॉस जो मेरा जर्नी है वो। लेकिन अगेन जो मैंने जहां से अभी बात स्टार्ट की कि मैंने, ताहा ने और हसनैन ने वादा किया था कि हम लोगों ने इकट्ठे वेट लॉस स्टार्ट करना है। ठीक है, और तो इसलिए मेरे जहन में आया कि यार क्यों ना मैं ये वीडियो बनाऊं और दोनों को दोबारा अवेयरनेस दे लाऊं। मैं इस वीडियो में आप लोगों को कुछ नहीं बताने वाला कि इस टाइम उनकी वेट की कंडीशन क्या है, उनकी कितनी वेट, उनका क्या वेट है, उनकी कितनी वेस्ट है। बाय द वे इस टाइम जो मेरी वेस्ट है ना, मैंने 44 से जंप करके मैं इस टाइम 36 पे आ गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, मेरी वेस्ट बहुत कम हुई है, मेरा चेस्ट साइज बहुत कम हुआ है। अगर मैं आप लोगों के साथ पिक्चर शेयर करूंगा तो आप लोग देखेंगे जो मेरा फेस साइज है, फेस कितना कट हुआ है, मतलब हर चीज़ ऑब्वियसली यार इट्स 25 kg। तो आप लोग इमेजिन कर सकते हैं कि किस तरह मैं श्रेड हुआ हूँ। ठीक है, इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ जब अपने वेट लॉस जर्नी पे और हेल्दी लाइफस्टाइल पे मैं आगे भी इस पे बात करता रहूँगा, क्योंकि मेरे जैसे कई अली पाकिस्तान में, इंडिया में, अमेरिका में, यूके में मौजूद हैं जिनको समझ नहीं आ रही कि हमने ये जो जर्नी है ये स्टार्ट कैसे करना है। ठीक है, कैसे स्टार्ट करना है। वो लोग ये सोच रहे हैं कि यार ये बहुत मुश्किल प्रोसेस है, ये नहीं हो सकता। तो मैं आप लोगों को यकीन दिलाना चाहता हूँ कि जैसे इस अली ने ये काम किया है, आप लोग मेरे से ज़्यादा एफिशिएंटली ये कर सकते हैं। सिर्फ क्या मोटिवेशन चाहिए, डेडिकेशन चाहिए, ठीक है, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं। और थोड़ी सी आप लोगों को अपनी ज़िंदगी के लिए थोड़ा सा टाइम निकालना होगा। एक्सरसाइज कर लें, थोड़ी सी वॉक कर लें। इंशाल्लाह मैंने आपको कहना है टाइम टू टाइम ये चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा, क्योंकि मैं डॉक्टर के पास गया, मेरा दोबारा वो क्लिक की हर चीज़ के यार मैं दोबारा क्यों उस फेज़ में चला गया, मेरा कोलेस्ट्रॉल लेवल क्यों हाई हो गया। तो मैंने ये अहद किया कि यार मैं भी और मेरे व्यूअर्स भी, जितनी अल्लाह ने ज़िंदगी लिखी, देखिए ज़िंदगी मौत जो है ना वो रब्बुल आलमीन के हाथ में है, लेकिन अल्लाह ने जितनी ज़िंदगी हमारी लिखी है हमने उसे कोशिश करनी है कि हम हेल्दी लाइफ गुजारें। ठीक है, कोशिश करें कि हम अच्छे तरीके से और ज़िंदा रहने के लिए खाएं, ना कि खाने के लिए ज़िंदा रहें, जैसे कि मैंने आपको पहले कहा। तो यहाँ पे मैं अपनी वीडियो को क्लोज़ करता हूँ, और क्लोज़ करने से पहले मैं अपने दोनों पार्टनर्स ताहा अफाक जो कि शिकागो यूएसए में रहते हैं उनको कहूँगा कि मेरे इस वीडियो के रिप्लाई में वो अपना स्टेटस बताएं कि इस टाइम उनकी कंडीशन क्या है, इस टाइम उनका वेट क्या है, कि और जब हमने वादा किया था, हमने प्रॉमिस किया था तीनों ने, उस टाइम से लेके अब तक उन्होंने कितना वेट लॉस किया और उनका जर्नी कैसा रहा। सेम गोज विद हसनैन गयास जो लाहौर में बैठे हुए हैं। ठीक है, हसनैन आपने और ताहा आपने, आप दोनों ने इस पे वीडियो बनानी है, मुझे रिप्लाई करना है, व्यूअर्स को बताना है कि जो हम तीनों ने इकट्ठा प्रॉमिस किया था। अली तो 112 से लेके 87 kg पे आ गए। इंशाल्लाह मैं अपनी जो मैंने आपको बताया कि मेरी कोलेस्ट्रॉल की वैल्यूज थोड़ी सी आई हैं, इंशाल्लाह वो भी मैं एक्सीलेंट जो है ना वैल्यूज मिला के आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अगर अल्लाह ने मुझे ज़िंदगी दी तो इंशाल्लाह मैं उसे विदाउट एनी मेडिसिन में आप उसको जो है ना नॉर्मल करके दिखाऊंगा। और मज़े की बात मैंने एक बात स्किप कर दी, मैं इससे पहले जो है ना आज से 4-5 महीने पहले ब्लड प्रेशर की दवाई भी लेता होता था।
الحمدللہ میری وہ گولی بھی ختم ہو گئی ہوئی ہے. میں اس ٹائم پہ کوئی کسی قسم کی میڈیکیشن پہ نہیں ہوں. ٹھیک ہے, میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ کامنٹس میں پوچھیں گے میرے سے کہ علی آپ نے یہ اپنا جو ہے جرنی کیسے سٹارٹ کیا, ٹھیک ہے, کہاں سے آپ نے شروع کیا, اس ٹائم میں آپ کہاں پہ ہیں, کیا کرتے ہیں, اور آگے جا کے آپ کے اور میرے کیا گولز ہونے چاہیے, ہم لوگ اپنے آپ کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ میں تب شیئر کروں گا. دیکھیں رب العالمین کہتا ہے کہ میں ہر چیز دے دوں گا, ٹھیک ہے, لیکن جو ہے نا ہدایت وہ جو ہے نا وہ توفیق مانگنے سے ملے گی. سیم گوز ود میں یہ سوچتا ہوں کہ جب لوگ ہم اپنے دل سے کچھ چاہیں گے نہیں نا, کہ ہم اللہ سے دعا نہیں کریں گے کہ اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم خود کو بہتر کریں, اس کے لیے ہمیں زیادہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. صرف چھوٹے چھوٹے سے سٹیپس ہیں جو ہم نے اپنی زندگی میں لے کے آنے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کو ہم فالو کریں گے تو انشاءاللہ ہم اپنی زندگی میں بہتری فیل کریں گے. اگین طاہا اور حسنین, میں اور ہیڈ بروز کے ویوز آپ کا ویٹ کریں گے. آپ لوگوں نے اپنی کرنٹ سچویشن بتانی ہے, جہاں سے آپ لوگوں نے جرنی سٹارٹ کیا تھا اس کا بتانا ہے, اور اگر سٹارٹ نہیں کیا تھا تو میں چیلنج کرتا ہوں کہ آپ لوگ دوبارہ سٹارٹ کریں اور ہم لوگ ایک ہیلدی لائف اسٹائل اڈاپٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. اس کے بعد جو ویڈیو آئے گی وہ طاہا کی اور حسنین کی آئے گی میرے رپلائی میں. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر, اگین اللہ حافظ, السلام علیکم.